پیغمبروں کی نمازیں بچا گئے سجاد، پیغمبروں کی نمازیں بچا گئے سجاد، یہ بات اور مصیبت اٹھا گئے سجاد، مگر وہ سارے زمانے بچا گئے سجاد، پیغمبروں کی نمازیں بچا گئے سجاد، یہ اور بات مصیبت اٹھا گئے سجاد، مگر وہ سارے زمانے بچا گئے سجاد، جلوس لے کے 72 کی کامیابی کا یزید دیکھ تیرے گھر میں آ گئے سجاد، جلوس لے کے 72 کی کامیابی کا یزید دیکھ تیرے گھر میں آ گئے سجاد۔ اور اسی موقع پر پیکر کاظمی صاحب نے ایک چار مصرے کہے تھے کہ جب کوئی گھر میں آ جاتا ہے کسی مقصد کے تحت تو وہاں پہ کارنامہ کیا کرتا ہے، کہ یہ بات اور مصیبت اٹھا گئے سجاد، مرحوم پیکر کاظمی اللہ تعالیٰ ان کو جوار معصوم میں جگہ نہ فرمائے، یہ بات اور مصیبت اٹھا گئے سجاد، یہ بات اور مصیبت اٹھا گئے سجاد، مگر وہ سارے زمانے پچھا گئے سجاد، جلوس لے کے 72 کی کامیابی کا یزید دیکھ تیرے گھر میں آ گئے سجاد، جیت لی جنگ، جب گھر میں آ گیا کوئی مقصد کے تحت تو کیا ہوگا، جیت لی جنگ، ایک محاورہ ہے لکھنؤ میں پڑھ رہا ہوں کہ جیت لی جنگ شاہ بیکس نے، حاکم شام جیت کر ہارا، ایک تھا بیٹا حسین کا جس نے گھر میں گھس کر یزید کو مارا، بیٹا حسین کا جس نے جیت لی جنگ شاہ بیکس نے، جیت لی جنگ شاہ بیکس نے، شاہ بیکس نے جیت لی جنگ شاہ بیکس نے، حاکم شام جیت کر ہارا، ایک تھا بیٹا حسین کا جس نے گھر میں گھس کر یزید کو مارا، حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، حر کو ملا ہے، میں جتنی دیر تک میں چاہ رہا ہوں سید سجاد کے حوالے سے شعر پڑھوں اگر میرا شاعر ساتھ دے گئے، حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے، حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے، چچا جان کھانے دیجیے آج، کہ جو حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے، کیا جون پر حسین نے پڑھ دی دو آئے نور، کیا جان پر حسین نے پڑھ دی دو آئے نور، یوسف بھی ملنے آئے حبش کے غلام، کیا جون پر حسین نے پڑھ دی، آخری شعر پڑھ رہا ہوں، میں نے کہا نا سید سجاد کے حوالے سے شعرا ساتھ دیں گے تو دو رات محفل ہوگی تو سید سجاد کے حوالے شعر پڑھوں گا، حر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے، کیا جون پر حسین نے پڑھ دی دو آئے نور، یوسف بھی ملنے آئے حبش کے غلام سے، تو دربار میں نہ چھوڑنا عابد کوئی قصر، بیعت کی لاش اٹھے ذرا دھوم دھام، دربار میں نہ چھوڑنا عابد کوئی قصر، بیعت کی لاش اٹھے ذرا دھوم دھام سے، انہیں مصروں کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں مرزا لکھنوی صاحب سے کہ تشریف لائیں، آپ حضرات سے گزارش ہے نعرہ سلوات سے استقبال کریں، جس نے سرکار دو عالم سے محبت کی ہے، جس نے سرکار دو عالم سے محبت کی ہے، جس نے سرکار دو عالم سے محبت کی ہے، مولا سجاد کی اس نے ہی اطاعت کی ہے، مولا سجاد کی اس نے ہی اطاعت کی ہے، مولا سجاد کی اس نے ہی اطاعت کی، اس نے مطلب پیش کر رہا ہوں یہاں سے، شبر بھائی دیکھیے گا، آل سے جس نے پیغمبر کے بغاوت کی ہے، آل سے جس نے پیغمبر کے بغاوت کی ہے، آل سے جس نے پیغمبر کے بغاوت کی ہے، کھل کے قرآن نے ان لوگوں پر لعنت کی ہے، آل سے جس نے پیغمبر کے بغاوت کی ہے،
آل سے جس نے پیغمبر کی بغاوت کی ہے, آل سے جس نے پیغمبر کی بغاوت کی ہے, کھل کے قرآن نے ان لوگوں پر لعنت کی ہے, کھل کے قرآن نے ان لوگوں پر لعنت کی ہے. شعر دیکھے گا یہاں سے, پھول سے خوشبو جدا ہو نہیں جب پھول سے خوشبو جدا ہو نہیں سکتی جیسے, پھول سے خوشبو جدا ہو نہیں سکتی جیسے, پھول سے خوشبو جدا ہو نہیں سکتی جیسے, یوں ہی ہمشیوں نے سجا سے الفت کی ہے, یوں ہی ہمشیوں نے سجا سے الفت کی ہے. گرو بھیج دیں آپ لوگ, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی. ایسے دیکھے گا, پیش کر رہا ہوں حسن بھائی. مومنوں میرا عقیدہ یہ صدا دیتا ہے, مومنوں میرا عقیدہ یہ صدا دیتا ہے, مومنوں میرا عقیدہ یہ صدا دیتا ہے, ذکر سجاد نے سجدوں کی حفاظت کی ہے, مومنوں میرا عقیدہ یہ صدا دیتا ہے, مومنوں میرا عقیدہ یہ صدا دیتا ہے, مومنوں میرا عقیدہ یہ صدا دیتا ہے, ذکر سجاد نے سجدوں کی حفاظت کی ہے, ذکر سجاد نے سجدوں کی حفاظت کی ہے, ذکر سجاد نے سجدوں کی, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے. ذوالفقار آپ نے خطبوں کی چلائی اس دم, ذوالفقار آپ نے خطبوں کی چلائی اس دم, ذوالفقار آپ نے خطبوں کی چلائی اس دم, بات جب آن پڑی دین کی عزت کی ہے, بات جب آن پڑی دین کی عزت کی ہے, بات جب آن پڑی دین کی عزت کی ہے. ایک درود بھیج دیں آپ لوگ, یہ بھی شعر
شبا بھائی پیش کریں گے گا. لکھ دے اللہ میرے نام کئی حج کے سوار, لکھ دے اللہ میرے نام کئی حج کے ثواب, لکھ دے اللہ میرے نام کئی حج کے ثواب, کربلا جانے کی. ایک درود بھیج دیں آپ لوگ, کربلا جانے کی میں نے ابھی نیت کی ہے, کربلا جانے کی میں نے ابھی نیت کی ہے, کربلا جانے کی میں نے ابھی نیت کی ہے, حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا. بطور خاص پیش کرو گے. حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا, حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا. ایک درود بھیجتے آپ. حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا, حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا, میں نے جب سید سجاد کی مدحت کی ہے, حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا, حق کی فاطمہ زہرا نے میرے حق میں دعا, میں نے جب سید سجاد کی مدحت کی ہے, میں نے جب سید سجاد کی مدحت کی ہے, میں نے جب سید سجاد کی مدحت. ایک درود بھیجتے ہیں آپ لوگ. جب سے سجاد کا مداح بنا ہوں مرزا, جب سے سجاد کا مداح بنا ہوں مرزا, جب سے سجاد کا مداح بنا ہوں مرزا, قدردانوں نے میرے علم کی عزت کی ہے, قدردانوں نے میرے علم کی عزت کی ہے, جب سے سجاد کا مداح بنا ہوں مرزا, جب سے سجاد کا مداح بنا ہوں مرزا, قدردانوں نے میرے علم کی عزت کی ہے, قدردانوں نے میرے علم کی عزت کی ہے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے. خیر بھائی, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, ہاتھ سے دامن سجاد نہ چھٹنے پائے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی ہے, آخری وقت میری ماں نے وصیت کی.